माशाल्लाह संभल वाले इस कलाम को बड़ा पसंद करते हैं। پیدائش خدا تھا خدا ہی رہا وہ دین کا سردار تھا سردار ہی رہا سردار ہی رہا سر دے دیا یزید کو لیکن نہ دیا جس بات سے انکار تھا انکار ہی رہا جس بات سے انکار تھا انکار ہی رہا تو مطلع نظر کر رہا ہوں حسینی مذہب پرستم غلام کمبرم ہر جا کے ہستم تو حق نبھانا یزید کا محروم پھر بھی تر سے سوالی نہیں گیا اور بیعت ارے بیعت نہ کی حسین نے سر دے دیا اسے اس در سے تو یزید بھی خالی نہیں گیا مطلع نظر کر رہا ہوں بھارتی صاحب حق نبھانا حق نبھانا حق نبھانا حق نبھانا حق نبھانا میرے حسین کا ہے حق نبھانا اور یہ فرمائش جو ہے ہمارے سرتاج بھائی کی ہے سرتاج بھائی نے فرمائش کی ہے اور سرتاج بھائی میرے پاس تک آئیں گے سرتاج بھائی جلدی آؤ حق نبھانا فرمائش آپ کی پڑھ رہا ہوں حق نبھانا یہ حق نبھانا میرے حسین کا ہے میرے حسین کا ہے
لال بھائی آپ سے محمد علی صاحب توجہ چاہتا ہوں جس کے صدقے میں کائنات بنی اے
شعر بہت حسین لیکن یہ دو مصرے جو کر رہا ہوں مجھے بڑے پسند ہیں توجہ چاہتا ہوں جتنے بھی ہمارے دوست بیٹھے ہیں توجہ بلال بھائی توجہ ڈاکٹر صاحب سرتاج بھائی خیریت توجہ جب سے گھر میں میرے جب سے گھر میں میرے سجے ہیں علم Yeah.
شعر بطور خاص ملاحظہ ہو سمجھ جاتا ہوں ہمارے لا پلانا میرے حسین کا ہے